नाजरीन इकराम, अर्तुगरुल गाजी इस वक्त पूरी दुनिया में मौजूद बहस है। पिछले कई सालों से तुर्की, पाकिस्तान, भारत, अरब ममालिक, यूरोपियन ममालिक, वेस्टर्न दुनिया और अमेरिका में अर्तुगरुल गाजी के किरदार पर बहस हो रही है कि ये है क्या, कौन था अर्तुगरुल गाजी, कि जिस पर बनने वाले ड्रामे ने दुनिया भर के गैर मुस्लिमों को खौफजदा कर रखा है। क्या अर्तुगरुल गाजी वाकई कोई हकीकी किरदार है या फिर एक फर्जी किरदार है? नाजरीन, ये सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप हमारा चैनल द इन्फो जंक्शन जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ताज़ा तरीन वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। क्या वाकई दुनिया की सबसे अजीम सल्तनत खिलाफत उस्मानिया का हकीकी बानी यही अर्तुगरुल गाजी है? इसी ने आलम इस्लाम को मुत्तहद करने का ख्वाब देखा था और अपने बेटे उस्मान गाजी की इन्हीं खतूत पर तरबियत की थी। क्या वाकई महज एक खाना बदोश कबीले का सरदार होकर दुनिया की दो अहम ताकतों मंगोल और सलेबियों से बरसरे पैकार रहा था और दोनों को शिकस्त देकर मुसलमानों की अजमत रफ्ता बहाल की थी? मौजूदा दौर में ये बहस इसलिए हो रही है कि दिसंबर 2014 में तुर्की के सरकारी टीवी चैनल TRT ने एक ड्रामा नशर करना शुरू किया, डिरिलिश अर्तुगरुल। ये ड्रामा 5 सेशन पर मुश्तमिल है और एक सेशन कई इकसात पर, और हर किस्त का दौरानिया तकरीबन 1 घंटा है। अब तक 160 ममालिक में इसे देखा जा चुका है। 90 से ज्यादा जबानों में इसकी बाज़ाब्ता डबिंग हो चुकी है। इस ड्रामे को देखकर कई लोग इस्लाम कबूल कर चुके हैं। इस ड्रामे के राइटर और डायरेक्टर मोहम्मद बोजदेग हैं और इसके असल हीरो एंजन ओल्तन हैं, जिन्होंने अर्तुगरुल गाजी का किरदार अदा किया। इस ड्रामे में ये दिखाया गया है कि 13वीं सदी में काई नाम का एक तुर्क कबीला था जो मंगोलों के जुल्म सितम से परेशान था। मौसम, वबा और पहाड़ों की ठंडक ने उसे परेशान कर रखा था। भेड़ चराना इनका पेशा था। इस कबीले ने अमीर हल्ब से जमीन हासिल करके शाम के इलाके में अपने कबीले को आबाद किया, जहाँ सलेबियों से मुसलसल इसकी लड़ाई रही और बिलाखिर इस कबीले के जामाजों ने हल्ब के इलाके में सलेबियों के खुफिया किले को मस्मार कर दिया। हल्ब के शाही महल को सलेबी साजिशों और गद्दारों से निजात दिलाई। इस कबीले का सरदार शाह सुलेमान था, जिसकी जंग से वापसी के वक्त पर मौत हो गई। इसके बाद शाह सुलेमान का तीसरा बेटा अर्तुगरुल इसका सरदार बना और इसने कुछ जंगजुओं और कबीलों के कुछ लोगों के साथ अनातोलिया की तरफ सफर किया। इस इलाके में अपना कबीला आबाद किया। यहाँ इसने मंगोलों और सलेबियों दोनों से मुसलसल लड़ाई की। दोनों को शिकस्त से दोचार करता रहा और कई सलेबी किलों को इसने फतह किया। फतुहात का आगाज अर्तुगरुल ने हनली बाजार से किया, जो आज भी तुर्क में मौजूद है और ये दुनिया के कदीम तरीन बाजारों में से एक है। अर्तुगरुल की जंगी सलाहियतों और कामयाबियों से खुश होकर सल्जोक सल्तनत के फरमारवा सुल्तान अलाउद्दीन ने सोगोत का इलाका दे दिया और अर्तुगरुल को वहाँ का सरदार आला बना दिया। अर्तुगरुल की बीवी हलीमा से 3 बच्चे पैदा हुए। सबसे छोटा उस्मान था, जिसके बारे में अर्तुगरुल ने कई मर्तबा ख्वाब देखा। वो आलम इस्लाम को मुत्तहद करेगा और दुनिया की अजीम सल्तनत कायम करेगा। उस्मान ने जवान होने के बाद कबीले की जिम्मेदारी संभाल ली और अपने वालिद की तरह ये भी मंगोलों और सलेबियों के खिलाफ बरसरे पैकार हो गया। अर्तुगरुल की पूरी जंगी मुहिम में शेख इब्न अरबी ने रूहानी पीर के तौर पर बहुत मदद की। इसके अलावा अर्तुगरुल के 3 बहादुर साथी बामसी, तरगूत और रोशान ने इसका बहुत साथ दिया और तकरीबन पूरा ड्रामा इन्हीं तीनों की बहादुरी, शुजाअत और जानिसारी के इर्द गिर्द है। ड्रामे में बहुत सलीके के साथ मंगोलों का जुल्म, सलेबियों की साजिश और अपनों की गद्दारी दिखाई गई है। ड्रामे में बताया गया है कि जिस तरह आज के हालात हैं, 13वीं सदी के हालात भी इसी तरह बदतर थे। चंगेज खान की फौज मुसलमानों को तबाह बर्बाद कर रही थी। सुलेबी मुसलसल मुसलमानों के खिलाफ साजिशों में लगे हुए थे और मुसलमान भी कम हिम्मती का शिकार हो चुके थे। वो सलेबियों और मंगोलों की साजिशों का शिकार होकर अपनों के साथ ही गद्दारी करते थे। इन मुश्किल हालात में अर्तुगरुल गाजी ने आलम इस्लाम को मुत्तहद करने और इन्हें जिल्लत व ख्वारी से निकालने का ख्वाब देखा और इसको सच साबित करने के लिए उन्होंने जिद्दोजहद शुरू कर दी। ईसाइयों, सलेबियों और मंगोलों में अपना खौफ कायम कर दिया। इनकी वफात के 10 साल बाद इनके बेटे उस्मान गाजी ने 1299 में सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रख दी और फिर देखते ही देखते ये सल्तनत 3 बर्रे आज़मों पर फैल गई और दुनिया की सबसे लंबी मुद्दत तक कायम रहने वाली और सबसे मजबूत सल्तनत बन गई, जो 1923 तक कायम रही। ड्रामे में बहुत खूबसूरती के साथ इस्लामी तहजीब और सकाफत को पेश किया गया है, जिसको देखने के बाद दुनिया का हर मुसलमान अर्तुगरुल को अपना हीरो, मोहसिन और अजीम मुजाहिद समझता है। इलाकायत और नस्ल नसब की बुनियाद पर जर्रा बराबर भी तासुब का ख्याल नहीं आता है। अरबो अजम, कबीला और इलाकायत की बुनियाद पर पाया जाने वाला आपसी तासुब ये ड्रामा मिटा देता है। राइटर का हुस्न कमाल ये है कि इसने इस ड्रामे में तुर्कों की तहजीब को भी जगह दी है, लेकिन इससे जरा बराबर भी दीगर इलाकों और खित्तों के रहने वालों की दिलचस्पी पर कोई फर्क नहीं पड़ता। ड्रामे का किरदार इस तरह है कि ईसाई भी ये नहीं कह सकते कि ये हमारे खिलाफ झूठ है, बल्कि वो इससे बुरी तरह मुतासिर हैं और कई ईसाई खानदान ड्रामा देखने के बाद ईमान ला चुके हैं। नाज़रीन,
یہ ساری تفصیلات ڈرامے کے کردار کی تھی۔ اب آئیے یہ جانتے ہیں کہ حقیقت میں ارطغرل غازی کون تھا۔ تاریخ اس کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ کہ ڈرامے میں جو کچھ دکھایا گیا وہ تاریخ میں موجود ہے؟ آج کل BBC سمیت مختلف غیر ملکی نشریاتی اداروں پر یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ارطغرل ڈرامے میں جو دکھایا گیا ہے وہ خلاف حقیقت اور تاریخ کے برعکس ہے۔ کئی یورپین اور امریکی دانشوروں نے بھی اس ڈرامے پر سوال اٹھایا ہے اور کہا ہے کہ ارطغرل ایک گمنام ہے جسے ترکی کے صدر رجب طیب اردگان نے زبردستی ہیرو بنا کر پیش کر دیا ہے۔ آئیے جانتے ہیں سچائی کیا ہے۔ ارطغرل کے حوالے سے تاریخ میں زیادہ تذکرہ نہیں ہے، تاہم جو تذکرہ ہے اس سے ڈرامے کے اکثر کردار میں یکسانیت پائی جاتی ہے۔ تاریخ پڑھنے اور ڈرامہ دیکھنے کے بعد آپ یقینی طور پر یہی کہیں گے کہ یہ ڈرامے میں جو کچھ دکھایا گیا ہے وہ حقیقت پر مبنی ہے، اور اس وقت یہی حالات تھے جیسا کہ ڈرامہ میں بتایا گیا ہے۔ ارطغرل ترک زبان کا لفظ ہے، یہ دو لفظوں ار اور طغرل سے مل کر بنا ہے۔ ار کے معنی آدمی، سپاہی یا ہیرو کے ہیں، جبکہ طغرل کے معنی عقاب پرندے کے آتے ہیں اور اسی کو شاہین بھی کہتے ہیں۔ ارطغرل کی ولادت 1190 میں ہوئی اور وفات 1280 میں، یعنی 90 سال کی عمر میں ارطغرل غازی ایک بہادر، نڈر، بے خوف، عقل مند، دلیر، ایماندار اور باروب سپاہی تھا۔ وہ ساری عمر سلجوقی سلطنت کا وفادار رہا۔ مولانا اکبر شاہ نجیب آبادی نے اپنی کتاب تاریخ اسلام میں لکھا ہے کہ ارطغرل اپنے 400 جنگجوؤں کے ساتھ اناطولیہ جا رہے تھے۔ وہاں انہوں نے دیکھا کہ دو فوجیں آپس میں لڑ رہی ہیں، ایک فوج جیت رہی تھی اور دوسری فوج شکست کھانے کے قریب پہنچ چکی تھی۔ ارطغرل نے اس وقت اپنے ساتھیوں کے ساتھ شکست خوردہ فوج کا ساتھ دیا۔ ارطغرل نے شکست خوردہ فوج کا ساتھ محض اپنی اس فطرت کی وجہ سے دیا کہ وہ کمزوروں اور مظلوموں کا ساتھ دینا فرض سمجھتا تھا۔ اس نے یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ یہ فوج کون سی ہے اور اس کے بدلے کیا انعام ملے گا۔ ارطغرل کے حملے کے بعد جیتی ہوئی فوج شکست سے دوچار ہو گئی اور جو فوج ہار رہی تھی وہ جیت گئی۔ اس طرح جنگ کا پاسا بدل گیا۔ ارطغرل نے جس فوج کا ساتھ دیا تھا وہ سلجوق سلطنت کی فوج تھی اور سامنے منگولوں کی فوج تھی۔ بعض مورخین نے صلیبی فوج لکھا ہے۔ بہرحال علاؤالدین نے ارطغرل کی اس بہادری سے خوش ہو کر انہیں سوغوت کا علاقہ جاگیر کے طور پر دے دیا اور اپنا سردار اعلیٰ منتخب کیا۔ مشہور مورخ کیرولائن فنکل لکھتی ہیں کہ جس اناطولیہ میں یہ ترک قبائل پہنچے تھے وہاں بہت عرصے سے کئی نسلوں اور مذاہب کے لوگ آباد تھے، جن میں یہودی، آرمینائی، کرد، یونانی اور عرب شامل تھے۔ اس علاقے کے مغرب میں ماضی کے مقابلے میں بہت کمزور بازنطینی سلطنت تھی، جس کا اختیار اچھے دنوں میں اناطولیہ سے ہوتا ہوا شام تک تھا، اور مشرق میں سلجوق جو اپنے آپ کو رومی سلجوق کہتے تھے، 13ویں صدی کے وسط میں منگولوں کے ہاتھوں شکست نے سلجوقوں کو کمزور کر دیا تھا اور وہ منگولوں کو نذرانے دینے پر مجبور ہو گئے تھے۔ ماضی کی دو طاقتور حکومتوں کا اختیار ان کی سرحدوں کے درمیان واقع غیر یقینی صورتحال کے اس علاقے میں نہ ہونے کے برابر تھا، لیکن یہ صرف جنگجوؤں کی آماجگاہ نہیں تھا۔ مہم جوئی کرنے والوں کے علاوہ یہاں وہ لوگ بھی تھے جن کے پاس جانے کے لیے کوئی اور جگہ نہیں تھی۔ معتبر تاریخی حوالوں سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ارطغرل کا تعلق ترک قبائل کی شاخ قائی قبیلے سے تھا اور ان کا خاندان بیگ کہلاتا تھا۔ یہ قبیلہ عقیدتاً اہل سنت والجماعت سے منسلک اور مسلکاً حنفی تھا۔ تاریخ کی کتابوں میں ارطغرل کی زندگی کے احوال اور ان کی سرگرمیوں سے متعلق زیادہ معلومات نہیں ملتی، البتہ ان کے بیٹے عثمان اول کے ڈھالے ہوئے سکوں سے تاریخی طور پر ان کے وجود کی تصدیق ہوتی ہے۔ ان سکوں میں عثمان اول نے اپنے والد کا نام ارطغرل ضرب کروایا تھا۔ 7 صفحات پر ایک قدیم دستاویز بھی ترکی میں موجود ہے جس میں ارطغرل غازی کی منگولوں اور صلیبیوں کے ساتھ اور اس کی جد و جہد کا تذکرہ موجود ہے۔ کئی مورخین نے لکھا کہ ارطغرل غازی اسلام کی سربلندی کی خاطر جد و جہد کر رہے تھے اور اس وقت کے موجود ترک قبائل سے ان کی سوچ بالکل الگ تھی۔ ایک عظیم مشن اور مقصد کے تحت وہ ترک قبائل کو متحد کر رہے تھے اور صلیبیوں اور منگولوں کے ساتھ لڑتے تھے۔ ان کی آرزو تھی کہ ایک عظیم اسلامی سلطنت کا قیام عمل میں آئے۔ وفات کے 10 سال بعد سب سے چھوٹے بیٹے غازی عثمان اول نے ان کا یہ خواب پورا کیا اور ایک عظیم الشان سلطنت کی بنیاد رکھی۔ ترکی کے شہر سوغوت میں ارطغرل کے نام کی ایک مسجد اور ایک مزار ہے۔ ارطغرل کے بیٹے عثمان نے اس کی تعمیر کی تھی اور پھر عثمان کے بیٹے ارحان غازی نے اضافہ کیا۔ اسی مقبرے میں حلیمہ سلطان اور ترغوت وغیرہ کی بھی قبریں ہیں۔ ناظرین کرام، ڈرامے میں پیش کیے گئے پلاٹ اور تاریخ میں درج واقعات کا جائزہ لینے کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ڈرامہ اور تاریخ میں کوئی تضاد نہیں ہے۔ ڈرامے میں پیش کی گئی فکر، جدوجہد صلیبیوں اور منگولوں سے لڑائی حقیقت پر مبنی ہے۔ ارطغرل کا تعلق ایک خانہ بدوش قبیلے سے تھا جس نے عظیم اسلامی سلطنت کا خواب دیکھا اور اس کا مشن پورا کیا۔ اس کے نام سے منگولوں اور صلیبیوں پر ہیبت طاری تھی اور آج اس کے کردار پر ڈرامہ بننے کے بعد پھر یورپ اور امریکہ پر اس غازی کا خوف طاری ہو گیا ہے۔ یہ بھی سچ ہے کہ ڈرامے میں کچھ ایسے کردار ہیں جن کا تعلق اس عہد سے نہیں ہے، جس پر ہم اگلی کسی ویڈیو پر بات کریں گے۔ تجزیہ نگاروں کے مطابق تاریخ پر بنایا گیا اب تک کا یہ سب سے مقبول ڈرامہ ہے۔ اس نے بالی ووڈ اور ہالی ووڈ کو بھی کافی نقصان پہنچا دیا ہے۔ یہ ڈرامہ اردو میں بھی دستیاب ہے جسے وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر سرکاری ٹی وی چینل PTV پر دکھایا جا رہا ہے۔ ارطغرل غازی دیکھنے والے اس کے سحر میں بری طرح گم ہو چکے ہیں۔ کتنی ہی فلمیں دیکھی اور کتنا کچھ پڑھ ڈالا لیکن ارطغرل جیسا کچھ نہیں ہے۔ یہ ڈرامہ نہیں، ایک شاہکار ہے، یہ ایک طلسم ہے
یہ ایک جادو ہے، جس نے نہیں دیکھا وہ جان لے اس نے کچھ نہیں دیکھا۔ ناظرین اپنے کمنٹس میں ہمیں بتائیں کہ اس ڈرامے میں آپ کا پسندیدہ کردار کون سا ہے، اور میری آپ سے گزارش ہے کہ میری یہ ویڈیو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک حقیقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔